तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने कुछ अमाल हज और उम्रे के आप हजरात के सामने रखे थे और बहुत सारे लोगों ने, हज़ारों लोगों ने उस पर अमल किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी हरमैन शरीफैन की जो एक तड़प थी उसको पूरा फरमाया, बार बार उनको सादत अता फरमाई। बहुत सारे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज और उम्रे की तौफीक अता फरमाई और कुछ लोगों ने हमें फ़ोन किए, व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज किए। असल में सैकड़ों मैसेज होते हैं, उनको देखना, जवाब देना मेरे जैसे एक मसरूफ़ और नालायक आदमी के लिए बहुत मुश्किल होता है। तो चूँकि 3-4 व्हाट्सअप हैं, सबको फिर मैं बारी बारी थोड़ा थोड़ा टाइम देता हूँ, देखता हूँ और कोशिश करते हैं कि नीचे से देखें, जिनके पहले मैसेजेस आए हुए हैं उनका हक़ है उनको जवाब दिया जाए। बाज़ हमारे भाई और बहनें बार बार कॉल पे कॉल करते हैं, उन्हें थोड़ा सा एहसास होना चाहिए कि जिनकी बारी पहले है उनको जवाब दिया जाए। फिर बाज़ ऐसे हैं कि जो मैसेज करके बार बार कॉल करते हैं और मैसेज करते हैं, अगर मैसेज नहीं देखो एक आध दिन तो उसको फ़ौरन डिलीट कर देते हैं और फिर गिले शिकवे करते हैं कि हमें एमरजेंसी है, आप देख नहीं रहे, जवाब नहीं दे रहे। थोड़ा सा एहसास होना चाहिए कि जिनका हक़ पहले है उनको जवाब देना हमारे ऊपर ज़रूरी है, लाजिम है और उनका हक़ है हमारे ऊपर। अगर हम हक़ तलफ़ी करें तो इसका फिर वबाल उनके ऊपर भी है, खुदा न खास्ता हमारे ऊपर भी है। तो इसलिए थोड़ा सा हौसले और तहम्मुल के साथ जो है मैसेज किया करें और जवाब का इंतज़ार किया करें। बारी से सबको जवाब दिया जाता है। तो जिन लोगों ने हज और उम्रे के अमल को किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक 2 हफ़्ते के अंदर जिनके असबाब पैदा किए, कोई हज के लिए गया, कोई उम्रे के लिए गया, सैकड़ों वाक़यात में से हमने आज आपको सिर्फ 3 बताने हैं। एक तो एक मस्जिद के कारी साहब हैं। आपको पता है कि हमारे मसाजिद के जो आइमा हैं, खुतबा हैं या जो कारी कुरान हैं, उनकी तनख्वाह बेचारों की क्या होती है, 8-10 हज़ार, 12 हज़ार, 15 हज़ार, 20 हज़ार हो जाएगी। बहुत अच्छी सोसाइटी में मस्जिद है, बहुत अच्छी मस्जिद कमेटी है और बहुत ज़्यादा कोई उनके पास अपना फ़ंड है मस्जिद का, तो कोई 20, 25, 30 हज़ार दे देंगे। वरना आम तौर पर जो हाफिज़ और कारी बच्चों को कुरान पढ़ाते हैं मस्जिद के अंदर, मदारिस के अंदर, उनकी तनख्वाह, अगर आप बैकवर्ड इलाके में जाएं या और बाज़ इलाके में चले जाएं, आप कोई ऐसे खैबर पख्तूनख्वा में या बलूचिस्तान में, तो वहाँ तो बस देख और सुन के हमें खुद रोना आता है और दिल खून के आंसू रोते हैं कि 3,000 5,000 कारी की हाफिज़ कुरान की तनख्वाह है जो मस्जिद में और मदरसे में कुरान की खिदमत कर रहा है। लेकिन अल्लाह ने उनको उसी में कनात दी है, उसी में बरकत दी है और उनका एक हौसले के साथ वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अल्लाह उसी में खैर और बरकत रख देता है। तो ये कारी साहब हैं, इन्होंने कहा कि मैंने कोई 12-13 दिन यकीन के साथ इन्होंने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 बार, हाँ इन्होंने लिखा 7 बार तलबिया पढ़ा, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये बड़ा ज़बरदस्त और मुजर्रब अमल है, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा अपना तजर्बा शुदा अमल है। तो इन्होंने कहा कि मैंने 10-12 दिन हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 बार तलबिया पढ़ा, तो अल्लाह ताला ने क्या सबब बनाया कि इनके मस्जिद के एक नमाजी थे, उन्होंने कहा कि मैंने अपनी वालदा को हज करवाना था तो वो नहीं करवा सका, वो फ़ौत हो गई। तो हज बदल के लिए इन्होंने कारी साहब को सिलेक्ट किया और कारी साहब को भेज दिया। अल्लाह ताला ने उनका सबब बना दिया। कारी साहब इनकी वालदा का हज करने के लिए चले गए। अच्छा जी, ये दूसरी हैं, एक हमारी बहन हैं, ये किसी मदरसे में आलिमा हैं और मौलिमा हैं, आलिमा भी हैं और मौलिमा हैं, पढ़ा रही हैं किसी मदरसे में। और ये बेचारी मुतल्लका हैं, इनको तलाक हुई है, किसी वजह से इनकी शायद औलाद नहीं थी, इस वजह से इनको तलाक हुई है। ओहो, ये भी एक बहुत बड़ा जुल्म है मुआशरे में, औलाद ना हो तो बीवी को तलाक दे देते हैं। उस बेचारी के बस में तो नहीं है ना तलाक और औलाद।
تو انہوں نے یہ عمل کیا تو کہنے لگی کہ میں نے 3-4 ہفتے یہ عمل کیا تو اللہ رب العزت نے انہوں نے ہر فرض نماز کے بعد انہوں نے بھی 7 بار پڑھا تلبیہ، اور اللہ رب العزت نے یہ سبب بنا دیا کہ ان کی کوئی آنٹی تھی، خالہ تھی ان کی کوئی، انہوں نے ان کو کہا کہ میں نے عمرے کے لیے جانا ہے تو میرا دل چاہتا ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، ان کی خالہ تھی، اور پھر ان کے بھائی کو تیار کیا، بھائی نے اپنا پیسہ لگایا اور ان کا محرم بن گیا خالہ اور بانجی کا، یعنی اپنی بہن اور خالہ کا وہ محرم بن گیا، بھائی بھی ساتھ چلا گیا اپنے پیسے پہ، اور یہ جو بیچاری معلمہ تھی عالمہ، یہ اپنی خالہ کے انتظام پہ انہوں نے ان کا انتظام کر دیا، اور یہ ساتھ عمرہ کر کے آ گئی۔ ان کی بہت آرزو تھی، لکھ رہی ہیں کہ میں وہاں جا کے بہت آپ کے لیے بھی دعا کی، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرے، انہوں نے میرے لیے بھی دعا کی وہاں سب کے لیے، اور اللہ نے ان کو اپنا گھر دکھا دیا، حرمین شریفین کی زیارت کر لی، اور یہ اپنی خالہ کے ساتھ اور اپنے بھائی کے ساتھ یہ چلی گئی، عمرہ کر کے آ گئیں۔ اور تیسرا ایک یہ واقعہ ہے، ایک وکیل صاحب ہیں، یہ وکیل صاحب میرے پاس آتے بھی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا بھی جانا قبول کرے۔ یہ وکیل صاحب آتے رہے اور یہ ہیں پاکستان کے کسی شہر سے، یہ بتانا مناسب نہیں ہے، بڑے وکیل ہیں۔ تو جب یہ میرے پاس آتے تھے تو مجھے انہوں نے بتایا کہ میں نے 13-14 سال سے میں نے نماز نہیں پڑھی، تو میں نے ان کو پھر کچھ دم کیا، کچھ مسائل تھے ان کے، کچھ اللہ پاک نے وہ حل کیے، کچھ بچوں کے مسائل تھے، ان کی اہلیہ کے مسائل تھے، اللہ نے وہ بھی حل کیے۔ تو یہ وکیل صاحب کا واقعہ بھی ہمیں لکھ دیا ہے۔ تو انہوں نے بھی جو ہے یہ کہنے لگے کہ میں نے پھر جب توبہ کی، نماز شروع کر دی، سات نماز پڑھنی شروع کر دی، تو ہر نماز کے بعد انہوں نے تلبیہ پڑھا 3 بار، کہنے لگے کہ زیادہ ٹائم نہیں ہوتا تھا، تو ہر نماز کے بعد انہوں نے 3 بار تلبیہ پڑھا، اور انہوں نے ٹائم نہیں لکھا کہ کتنا ٹائم میں ہوا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ پاک نے بہت جلد مجھے توفیق دے دی، حالانکہ پیسہ تو ان کے پاس پہلے بھی تھا، مالدار ہیں، بڑے وکیل ہیں، لیکن نماز روزہ کوئی نہیں تھا، اللہ سے دوری تھی، اور کوئی حج عمرے کا شوق نہیں تھا۔ اور جب اللہ پاک نے ان کا علاج کروایا، ہمارے ذریعے ہمیں ذریعہ بنایا، تو توبہ کی توفیق بھی دی، نمازیں شروع کر دی، اور پھر اللہ پاک نے حج کے لیے قبول کر لیا، اور اس سال یہ حج کر رہے ہیں، اور میاں بیوی دونوں گئے ہیں۔ تو کہنے لگے کہ ہم نے یہ تلبیہ پڑھا کچھ دن اس نیت سے اور طرف سے، اور اللہ پاک نے دونوں کو قبول کر لیا، حالانکہ اس دفعہ حج بہت مہنگا تھا، 14-15 لاکھ میں پرائیویٹ عام طور پہ حج ہوا، 17 لاکھ تک 18 لاکھ تک گیا، اب پتہ نہیں، یہ مجھے یاد نہیں ہے پرائیویٹ گئے یا سرکاری گئے، بہرحال یہ میاں بیوی دونوں اس سال حج کر رہے ہیں، اور کہنے لگے کہ ہم نے صرف تلبیہ پڑھا تھا، یہ جو حج عمرے کا، یہ 3 واقعات تھے جو آپ کے سامنے رکھنے تھے۔ آپ بھی یقین کے ساتھ اگر حج اور عمرے کی دل میں تمنا رکھتے ہیں، تڑپ رکھتے ہیں، اللہ رب العزت کے گھر کی حاضری کی آپ کو تڑپ ہے اور خواہش ہے اور آرزو ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اقدس پر حاضر ہونے کی، اسلام پیش کرنے کی، سنہری جالیوں کی زیارت کی، اور وہاں پر جو انوار و تجلیات ہیں ان کو سمیٹنے کی، وہاں دعاؤں کو قبول ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی اگر آپ کو آرزو ہے، تمنا ہے، تو آپ بھی ہر فرض نماز کے بعد 1 بار، 3 بار، 7 بار، جتنا آپ کا دل چاہے، شوق سے، محبت سے، عقیدت سے، استحضار سے، آنکھیں بند کر کے، یقین سے، اور اپنی آنکھوں کو، اپنے دل دماغ کو، توجہ کو حرمین شریفین میں لے جائیں، اور وہاں پر پلکیں بچھا کے یقین کے ساتھ آپ تلبیہ پڑھیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ آپ تلبیہ پڑھیں، یقین کے ساتھ پڑھیں، میرا رب بہت جلد آپ کے لیے حاضری کا سبب بنا دے گا، آپ کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا، اور حرمین شریفین کی جو حاضری ہے یہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہے، وہاں سے بلاوا آتا ہے تو انسان جاتا ہے، ہر کام ہی میرے رب کی توفیق سے ہے، لیکن حرمین شریفین کی جو حاضری ہے یہ خاص طور پر وہاں سے بلاوا آتا ہے تو حاضری ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ ہماری آنکھوں کے سامنے یہاں ہیں جو لاکھوں نہیں کروڑوں اربوں پتی ہیں، لیکن ایک بار جانے کی بھی توفیق نہیں، نہ شوق ہے نہ جاتے ہیں، اور ایسے واقعات بھی ہمارے سامنے ہیں
کہ جن کے پاس نہ پیسہ ہے، صرف دعا ہے، آرزو ہے، طلب ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہفتوں مہینوں میں لے جاتا ہے، سبب بھی پیدا کر دیتا ہے، اگر وہ قبول کرتا ہے تو اسباب بھی بنا دیتا ہے، اسباب کا بھی خالق مالک وہی ہے۔ تو اللہ سے مانگیں، ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔